کفر کیپ گھڑی بھی تھی اللہ او غنی کیسی وہ پر کیپ گھڑی تھی جب سامنے نظروں کے مدینے کی گلی تھی جب سامنے نظروں کے مدینے کی گلی کیفیت دل کیسے بتاؤں تمہیں لوگوں کیفیت دل کیسے بتاؤں تمہیں لوگوں جب سامنے نظروں کے مدینے کی گلی مجرم تھا کھڑا سر کو جھکائے ہوئے در پر مجرم تھا کھڑا سر کو جھکائے ہوئے در پر آنسو تیرا ایسے کے سامن کی جھڑی جب سامنے نظروں کے مدینے کی گلی تھی پیار اتنا دیا تھا میری سرکار نے مجھ کو پیار اتنا دیا تھا میری سرکار نے مجھ کو بھولا تھا میں اس در پہ کہ دوری بھی کبھی تھی جب سامنے نظر